बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाजरीन, आज हम बात करेंगे प्रॉपर्टी के मतलब कि मौजूदा सिनेरियो में मैंने काफ़ी सारी वीडियोस चैनल पे अपलोड की हैं। प्रॉपर्टी के जो हालात हैं, प्रॉपर्टी का पिछले 10 सालों में या 15 सालों में जो आजकल पिछले 3-4-5 माह से प्रॉपर्टी का जो सिनेरियो चल रहा है वो वर्स्ट तरीन सिनेरियो है पिछले 10-15-20 साल में। प्रॉपर्टी का इतना ज़्यादा मंदा, इतना ज़्यादा जो रुका हुआ है काम, वो पिछले 10-15 साल से नहीं हुआ। तो मुख्तलिफ वीडियोस में मैंने आगाही आपको दी है कि रीज़न क्या है कि उसकी। आज हम बात करेंगे कि आजकल के दौर में प्रॉपर्टी ख़रीदनी चाहिए, अगर ख़रीदनी चाहिए तो किस तरह ख़रीदनी चाहिए, कौन सी हाउसिंग सोसाइटी में ख़रीदनी चाहिए, और जो नई डेवलप हो रही हैं, जो 6 माह पहले, साल पहले अनाउंस हुई हैं या आज अनाउंस हो रही हैं, आया उसमें इन्वेस्टमेंट हमें करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। मैं वाबस्ता हूँ डायरेक्टली इस शोबे से, तो अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगा। इंशाल्लाह आप मुत्तफिक होंगे मेरे इस एक्सपीरियंस से जो मैं बातें आपको बताऊंगा। तो उनको मद्देनज़र रखते हुए आपने इन्वेस्टमेंट करनी है मौजूदा सिनेरियो में, मौजूदा दौर में, मौजूदा हालात में प्रॉपर्टी की। तो वीडियो को लाजमी शेयर करें दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह हमारे ये चैनल पे जो वीडियोस हैं वो प्रॉपर्टी के मतलब जो इश्यूज़ हैं, लीगल इशू, उस पर भी बात होती है, प्रॉपर्टी के जो हालात हैं उस पर भी बात होती है, प्रॉपर्टी पे जो टैक्सेस हैं उससे भी बात होती है। और इंशाल्लाह वीडियो 10 मिनट की वीडियो पूरी देखा करें, आपके इंशाल्लाह फ्यूचर में आपको ये वीडियो ज़रूर फ़ायदा देंगी। तो बहुत डरे हुए हैं लोग, जिस तरह मैंने पिछली वीडियो में बताया कि बैंकों ने मुनाफा इतना ज़्यादा कर दिया है कि लोगों ने अब प्रॉपर्टी से पैसे निकाल के बैंकों की तरफ ले जाना शुरू कर दिए हैं। जैसे मैंने पहले बताया था कि ना मैं आलम हूँ, ना मैं मुफ्ती हूँ, मैं कोई ऐसा फतवा नहीं दे सकता, लेकिन बैंकों ने फतवे लिए हुए हैं। लेकिन आपने अपनी जान पे वो अगर ये सूद है तो वो बोझ डालना है। लेकिन बैंकों के फतवे जो हैं उनके मुताबिक ये सूद नहीं है, जो इस्लामिक बैंकिंग है वो सूद नहीं है। तो वहाँ पे 1 लाख रुपए पे 1 करोड़ रुपए पे 1.5 लाख रुपया तकरीबन, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, तो आपको प्रॉफिट मिल रहा है। लेकिन प्रॉपर्टी में आजकल इतना स्कोप नहीं है कि कोई प्रॉपर्टी लेके रेंट पे देते हैं या प्लॉट लेते हैं। तो मौजूदा सिनेरियो में स्कोप नहीं है कि उसमें इतने पैसे बचाए जा सकें। गो कि जब प्रॉपर्टी का काम बेहतर होगा तो इससे कहीं ज़्यादा पैसे प्रॉपर्टी में आ जाते हैं, और फिर उन पैसों में डाउट भी नहीं रहता कि उसमें सूद का और दूसरा जो आंसर शामिल हो जाता है। तो जिस मौजू पर बात करनी है कि कौन सी सोसाइटी में प्लाट लेना चाहिए। अगर आप डीलर हैं, अगर आप इन्वेस्टर हैं, अगर आप प्रॉपर्टी का काम करते हैं, तो आप कोशिश ये करें कि जो डेवलप सोसाइटी हैं जिसमें 20, 25, 30%, 50% घर बन चुके हैं, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें। और आपको मालूम होना चाहिए कि वहाँ पर हालात क्या हैं, रेट, क्योंकि रेट जो 1 साल पहले थे ना, वो रेट्स अब 25%, 30%, 40%, इवन के कुछ जगहों पे अगर किसी बंदे को अशद पैसों की ज़रूरत है तो 50% नीचे पैसों में भी आपको प्लॉट्स और घर वगैरह मिल जाते हैं। लेकिन कोशिश करें कि कोई ज़रूरतमंद आ जाए तो बिल्कुल उसकी चमड़ी ना उधेड़ें, कि अगर उसको ज़रूरत है किसी जेन्युइन ज़रूरत के लिए और आपके वो हत्थे चढ़ गया है, आपके पास कैश पैसे हैं, तो उसकी खाल नहीं उतारनी, खुदा का खौफ करना है। और जो मिलता जुलता को रुझान मार्केट का चल रहा है उसके मुताबिक आपने वो प्रॉपर्टी ख़रीदनी है। तो जो रियल बायर हैं वो मौजूद हैं मार्केट में। ये नहीं है कि काम बिल्कुल ही बंद हो गया है। जैसे मैंने बताया, जो डेवलप सोसाइटीज़ हैं जिसमें 25-50% घर बन चुके हैं, जिसमें 75% घर बन चुके हैं, उन सोसाइटीज़ में अभी भी बिजनेस हो रहा है, अभी भी कारोबार हो रहा है, घर फरोख्त हो रहे हैं, प्लॉट फरोख्त हो रहे हैं, आपको मुनाफा भी हो रहा है। इशू कहाँ पे बनता है कि जब आप प्लॉट या घर लेते हैं, अगर आप, मैं इन्वेस्टमेंट के नज़रिए से, जिसने रियल बायर ने घर लेना है उसको फ़र्क नहीं पड़ता कि उसने एक दफ़ा घर ले लिया फिर उसने 20, 30, 40, 50 साल उसी में रहना, उसको मैटर नहीं करता रजिस्ट्री खर्चा। लेकिन जो आप इन्वेस्टर हजरात हैं, जो प्रॉपर्टी का कारोबार करते हैं, जो डीलर हजरात हैं, वो भी अपने प्लॉट मकान ख़रीद लेते हैं। तो मसला कहाँ पे बनता है? मसला बनता है आगे जो टैक्सेस और रजिस्ट्री खर्चे इतने हो गए हैं। पिछली वीडियो में मैंने पूरी कैलकुलेशन आपको करके बताई थी
کہ 5 مرلے کے ایک عام پلاٹ پہ اگر آپ نان فائلر ہیں تو 20% خرچہ آ جاتا ہے. تو 20% کا پوٹینشیل ابھی مارکیٹ میں نہیں ہے کہ آپ 20% تو رجسٹری خرچہ ہے. پھر اگر آپ کمیشن ایجنٹ کے ذریعے لے رہے ہیں تو لیتے وقت بھی کمیشن دینا ہے, فروخت کرتے وقت بھی کمیشن دینا ہے. تو مارکیٹ میں اتنا پوٹینشیل نہیں ہے کہ آپ وہ جو ساری چیزیں جو اوپر والے جو ڈیوز ہیں وہ دے کے آپ کو کچھ پیسے بچے. تو کوشش کریں لمبا ٹائم لے کے اور پلاٹ ایسا لیں کوئی کہ جو آپ کا بیانہ دیے ہوئے ہی بک جائے. اگر آپ کو رجسٹری کروانی پڑ جائے گی تو پھر میرے خیال میں آپ خوش قسمت ہوں گے کہ آپ کو رجسٹری کروا کر اس میں پیسے بچ سکیں. تو آپ کے ایریے میں آپ کسی بھی شہر سے ہیں, مطلب پاکستان کے کسی بھی شہر سے ہیں, آپ لاہور سے ہیں, اسلام آباد سے ہیں, پنڈی سے ہیں, کراچی سے ہیں, سیالکوٹ ہے, گجرانوالہ ہے, فیصل آباد ہے, تو آپ نے اپنی مارکیٹ چیک کرنی ہے کہ اس مارکیٹ میں حالات کیا ہیں. میں نے اب موجودہ حالات میں نے خود 5-7-10 ٹرانزیکشنیں کی ہیں. تو مارکیٹ میں آپ کو ایسے پلاٹس ابھی بھی اویلیبل ہیں. اگر آپ کا بروکر آپ کے ساتھ سنسیئر ہو, اگر آپ کا مڈل مین آپ کے ساتھ سنسیئر ہو, تو آپ کو ایسی چیز دلا سکتا ہے جو آپ کو پروفٹ بھی دے گی اور وہ بک بھی جائے گی. یہ تو اب آ جاتے ہیں ہم نئی سوسائٹیز, جو نئی ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہی ہیں, اور بدقسمتی سے اس میں پروفٹ مارجن اتنا زیادہ ہے کہ ہر شہر میں اس وقت 10-10, 20-20, 30-30, 40-40, 50-50 ہاؤسنگ سوسائٹیز جو 2 سال پہلے شروع ہوئی, جو سال پہلے شروع ہوئی, 6 ماہ پہلے شروع ہوئی, وہ چل رہی ہیں. کچھ آج کل بھی اناؤنس ہو رہی ہیں. اچھا, پہلے کیا تھا, جب یہ بزنس رواں دواں تھا, اس میں ترقی تھی, تو ہوتا کیا تھا کہ آج اناؤنس کی یہ سوسائٹی, اس میں ہر شہر میں بڑے انویسٹر موجود ہیں. 1000 مرلہ ایک نے اٹھا لیا, 2000 مرلہ ایک نے اٹھا لیا, 100 فائل ایک نے لے لی, 500 فائل ایک نے لے لی. وہ پہلے دن ہی بک جاتی تھی. پھر وہ ڈسٹریبیوٹ کرتے تھے آگے اپنے انویسٹروں کو, چھوٹے انویسٹروں کو 1 پلاٹ دے دیا, 2 دے دیے, تو یہ ایک سرکل چلتا تھا اور پیسے آتے تھے, اور 2-3 سال جتنا ٹائم دیا ہوتا تھا اس میں وہ مکمل ہو جاتی تھی. اور جو تیسرا انویسٹر ہوتا تھا, جس کو بڑے انویسٹر دیتے, اس کو بھی پیسے, فرض کریں 5 لاکھ روپے مرلہ سے شروع ہوئی ہے, تو جب اس نے پیمنٹ پوری کرنی ہے 2-3 سال کے بعد, تو 7-8 لاکھ روپیہ مرلہ ریٹ اس کا ہو جاتا تھا. آج کل بھی آپ کو اسی طرح کے سبز باغ دکھائے جائیں گے, لیکن آج کل بالکل یہ پوزیشن نہیں ہے. میرا مشورہ, میری رائے, میرا تجربہ یہ کہتا ہے کہ آج کل آپ نے کسی بھی نئی جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس میں پلاٹ بک نہیں کرنا. وجہ کیا ہے اس کی؟ ایک تو بندے کے پاس پیسے نہیں ہیں, جس نے فائل خریدی ہے, جس نے پلاٹ خریدا ہے. آج کل کے جو مالی حالات ہیں, جو بزنس کے حالات ہیں, اس کے بعد اس نے پیسے دینے ہیں ڈیولپر کو, اور ڈیولپر نے اس پیسوں سے ڈیولپمنٹ کروانی ہے. بہت کم فیصل آباد میں شاید کوئی 2-4-5 ایسے ڈیولپر ہوں جو پوری پرچیزنگ جگہ کی کر کے اور اس پہ ڈیولپمنٹ خود کرا کے پھر اپنی سوسائٹی کھولتے ہوں. ایسے بہت کم لوگ ہیں. ادروائز 5-10 کروڑ بیانہ دے کے پھر لوگوں کے پیسوں سے ہی وہ سوسائٹی ڈیولپ بھی ہوتی ہے, اور ذمہ دار کو بھی پیسے دیے جاتے ہیں. جب مارکیٹ میں پیسے نہیں ہیں, ڈیولپر کو پیسے نہیں جانے, نہ ڈیولپمنٹ ہونی ہے, نہ ذمہ دار کو پیسے جانے ہیں. اچھا, اس کا رزلٹ کیا ہے؟ اس کا رزلٹ یہ ہے کہ بہت سے جو ڈیولپرز ہیں وہ کالونیاں چھوڑ کے بھاگ بھی چکے ہیں. اپنا انہوں نے پیسے اکٹھے کیے, لوگوں کو اقرارنامے دیے اور دوڑ گئے. کچھ ایسی ہیں جو تھوڑے ویل ریپیوٹڈ لوگ ہیں, ڈیولپر, وہ پھنسے ہوئے ہیں, ذمہ دار سے بھی کیسوں میں الجھے ہوئے ہیں, لوگوں سے بھی پیسے مانگ رہے ہیں. تو یہ جو 2 سال میں کالونی ڈیولپ ہونی ہے, یہ شاید 10 سال میں بھی جا کے نہ ہو. تو اس طرح آپ پہ بھی پریشر رہے گا کہ آپ نے پیسے پے کرنے ہیں اس کے, اور اس کے بعد اس کے ریٹس بڑھنے کے چانسز بھی موجود نہیں ہیں. تو موجودہ سینیریو میں جو نئی ڈیولپ کالونیز ہیں, ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں, اس میں آپ اجتناب کریں پلاٹ لینے سے. بلکہ میرا مشورہ ہے کہ اس میں پلاٹ نہ خریدیں. جس طرح میں نے بتایا ہے کہ اگر 10 مرلے کا لینا ہے تو 3 مرلے کا کسی ڈیولپ سوسائٹی میں پلاٹ لیں. وہاں پر چانسز ہیں ابھی بھی کہ وہاں پہ آپ کا پلاٹ جلد فروخت ہو جائے گا. اگر گھر لیتے ہیں تو گھر فروخت ہو جائے گا, اور اگر کوئی کمرشل دکان لیتے ہیں تو وہ فروخت ہو جائے گی. نہیں فروخت ہوتا, گھر نہیں ہوتا, دکان نہیں ہوتی, تو رینٹ آؤٹ ہو سکتی ہے وہ. تو یہ تھا آج کا تجزیہ پراپرٹی کے متعلق. گو
کہ بہت برے حالات ہیں، بہت کم لوگ اب رہ گئے ہیں اس سیکٹر میں انویسٹمنٹ کرنے والے، لیکن ابھی بھی اگر آپ دھیان سے سوچ سمجھ کے انویسٹمنٹ کریں گے تو پوٹینشیل کہیں نہ کہیں ہے، ریئل بائر موجود ہیں جنہوں نے گھر بنانے ہیں، جنہوں نے اپنا وہاں پہ شفٹ ہونا ہے۔ جس طرح آبادی بڑھ رہی ہے، گھر میں 3 بھائی رہتے ہیں، تو شادی کے 2 4 5 سال بعد ان کے برتن جو ہیں وہ آپس میں، جو پنجابی میں کہتے ہیں برتن کھڑکنے، تو ان کو علیحدہ ہونا پڑتا ہے۔ وہ پھر کسی کالونی سے گھر اگر 2 کروڑ کا یا 3 کروڑ کا بکا ہے، 3 بھائی ہیں، کروڑ روپیہ آیا ہے، تو انہوں نے کہیں نہ کہیں جا کے گھر لینے ہیں، اور انہوں نے ادھر جانا ہے جو شہر کے قریب ہیں، پرانی ڈیولپ سوسائٹیز ہیں، وہاں پہ جا کے انہوں نے پرچیزنگ کرنی ہے۔ تو اس طرح آپ کا پلاٹ پروفٹ میں بک سکتا ہے، اور اجتناب کریں کہ جو نئی سوسائٹیز ڈیولپ ہو رہی ہیں وہاں پر انویسٹمنٹ کرنے سے آپ گریز کریں۔ ویڈیو کو لازمی شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ جی، خدا حافظ۔